نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين يا رب العالمين. آج محرم الحرام کی آٹھویں تاریخ ہے، پرسوں یوم عاشورہ ہے. میں نے اب سے بہت عرصہ پہلے تو ان موضوعات پر تقاریر کی ہے، خاص طور پر شہید مظلوم حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کے موضوع پر، کہ اس کا تاریخی پس منظر کیا تھا، وہ کون سا فتنہ تھا جس کا ظہور ہوا. وہ میری کتاب ہے شہید مظلوم کے نام سے. پھر حضرت علی کے بارے میں بھی ایک میرا کتاب کا موجود ہے، نسیل مسیح علی مرتضی، کیونکہ حضور نے فرمایا تھا اے علی تمہاری مثال مسیح کسی ہے، حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام. کچھ لوگوں نے انہیں خدا بنا دیا، خدا کا بیٹا بنا لیا. کچھ لوگوں نے انہیں مرتد کہا، واجب القتل کہا. تو گویا کہ وہی دو انتہائیں تمہارے بارے میں بھی پیدا ہو جائیں. یہ گویا کہ پیشین گوئی تھی حضور کی صلی اللہ علیہ وسلم. پھر صالحہ کربلا پر میں سمجھتا ہوں کہ میری تقریر، پھر جس کو میں نے تحریر کی شکل بھی دی ہے، وہ تو الہامی ہے. اس پیچیدہ مسئلے کا جو متوازن اور معتدل حل میں نے پیش کیا ہے، وہ بہت سی جو مشکلات ہیں تاریخ کے حوالے سے انہیں حل کر دیتا ہے. بہرحال آج میں اسی سلسلے میں کچھ بیان کر رہا ہوں. دیکھیے، تاریخ کے بارے میں دو باتیں واضح ہونی چاہیے. ایک ہے واقعات کی باریک بینی میں جا کر تحقیق کرنا، یہ واقعہ یوں تھا یا یوں تھا یا یہ تھا یا وہ تھا. ایک ہے اس کا طویل جو تاریخی پس منظر ہوتا ہے، اس کے اندر اس کانٹیکسٹ میں رکھ کر دیکھنا. پہلی بات کو ہم کہیں گے فن تاریخ، اور دوسری بات کو کہیں گے فلسفہ تاریخ. تو میں نے ان معاملات کے اندر کوئی ایک محقق کے اعتبار سے واقعات کی تحقیق و تفتیش اور چھانبین کا کام نہیں کیا، یہ میرا رول نہیں تھا. میں اول روز سے ایک داعی کی حیثیت رکھتا ہوں، اور داعی ان چیزوں کے اندر وہ اپنا وقت ضائع نہیں کیا کرتا. قرآن کی اصل دعوت کیا ہے، وہ دعوت جنہوں نے بدوؤں کو کہاں سے کہاں پہنچایا رہا ہوں، وہ اصل شہر ہے. ظاہر بات ہے کہ اس دور میں تو نہ ابھی واقعہ کربلا ہوا تھا، نہ ابھی شہادت حسین ہوئی تھی، نہ شہادت عثمان ہوئی تھی، کچھ بھی نہیں تھا. جس چیز نے موٹیویٹ کیا تھا، جس چیز نے انقلاب برپا کیا تھا، وہ کیا؟ میرا موضوع امر دوست سے وہ ہے. لیکن بہرحال کیونکہ واقعاتی اعتبار سے ہمارے ماحول میں یہ باتیں موجود ہیں، تو کسی دائی کے لیے بالکل ان سے بچ کر نکل جانا بھی ممکن نہیں ہے، معتدل نقطۂ نظر اسے دینا پڑے. میرے نزدیک حضور کی سیرت مطہرہ کا سمجھنا بھی صرف واقعات کی تفصیل کے حوالے سے مناسب یا کافی نہیں ہے، جب تک کہ ایک فلسفہ انقلاب اس کی پشت پڑ رہا ہے. ورنہ میں نے بارہ آپ کو بتایا ہے کہ ٹوئنبی نے ایک زہر میں بجھا ہوا جملہ کہا ہے حضور کے بارے میں، لیکن یہ کہ کمبخت کی بات بڑی وزنی ہے، مزہ ہے. محمد فیلڈ ایز اے پروفٹ بٹ سکسیڈ ایز اے اسٹیٹس مین. مکے والا محمد جو ہے وہ نبیوں کا سا نقشہ ہے ضرور، وہ نبی کو نہیں مانتا، لیکن حضور کا جو رول وہاں نظر آ رہا ہے، داعی کا، پریچر کا، واعظ کا، یہ تمام انبیاء کا تھا، یہ عیسیٰ کا تھا، یہ یحییٰ کا تھا علیہ السلام. بٹ دے لیف لائف، وہ تو فلائٹ کہتے ہیں نا، اس ہجرت تو نہیں کرتے.
لیکن مدینے والا محمد غوری بالکل ہے, وہ تو سپہ سالار ہے, وہ اسٹیٹس مین ہے, وہ ہیڈ آف دی اسٹیٹ ہے, وہ چیف جسٹس ہے, وہ تو اور ہی ہے, وہ کامیاب ہوا صلی اللہ علیہ وسلم. اسی پر مبنی کر کے دو کتابیں لکھ دی, منگومری وارڈ, اس کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے. جیسے آج کل آپ کہتے ہیں کتاب پڑھتے ہوئے کہیں کہیں آپ رنگ لگا دیتے ہیں, اس کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے, بعد میں کبھی نظر ثانی کروں گا تو صرف تم ہی باتوں کو دیکھوں گا. اس ایک جملے کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے دو کتابیں لکھی اس شخص نے, محمد مکہ, محمد مدینہ. یہ دو محمد ہیں, ایک نہیں, یہ دو محمد ایک بنتے ہیں فلسفہ انقلاب کے اعتبار سے. میری کتاب پڑھیے منہج انقلاب نبوی, تب آپ کو معلوم ہوگا کہ وہ تضادات کیسے رفع ہوتے ہیں. کہ مکے میں حکم یہ ہے کیا تمہارے ٹکڑے کر دیں, تم ہاتھ نہیں اٹھاؤ گے, مدینے میں آ کر حکم قتال کرو ان سے جو تم سے قتال کرتے, تضاد ہے یا نہیں. اس لیے میں نے کہا تھا اس کا وقت کی نگاہ جو ہے, اس نے جو بات کہی ہے مسائل بات مت نہیں, یہ پول دے پارٹ ہے یہ معاملہ. سن 6 میں دب کر صلح کر رہے ہیں, انتہائی دب کر, جبکہ تمام مسلمانوں کا خون کھول رہا ہے, اور اس کے بعد جب وہ صلح ٹوٹ گئی ہے قریش کی طرف سے, اب قریش کا جو سردار ہے ابو سفیان وہ آ رہا ہے, ایڑیاں رگڑ رہا ہے, سفارشیں کرا رہا ہے کہ صلح کی تجدید کا دکھ نہیں کر رہا. رائٹ, یہ بات سمجھ میں آتی ہے ایک انقلابی پروسیس کے حوالے سے, اس پروسیس کے تقاضے جڑا ہوتے ہیں, اس کے مراحل جو مختلف مراحل میں اس کے تقاضے مختلف ہوتے ہیں. اسی طرح کا معاملہ ہی کہ اس کے بعد جو حالات پیش آئے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد, اس کو بھی اس انقلاب کے فلسفے کے پس منظر میں سمجھا جا سکتا ہے, ورنہ نہیں. واقعات آپ بیان کرتے رہیے, اور وہ کیا ہے, ہر انقلاب کے بعد سہول کے کاؤنٹر ریولیوشنری موومنٹس ہوتی ہیں. انقلاب کا جب آخری مرحلہ آ رہا ہوتا ہے اور جو مخالف قوتیں وہ سمجھتی ہیں کہ اب ہمارے بس سے باہر ہو گیا معاملہ, وہ گردن نیچی کر دیتی ہیں, سرنڈر. اب دیکھیں گے پھر کبھی وقت آئے گا تو پھر اٹھیں گے. اس کے لیے کاؤنٹر ریولیوشنری موومنٹس ہیں ہر انقلاب کو, یہ لازم ہے. انقلاب محمدی کی تکمیل ہوئی صلی اللہ علیہ وسلم, اور پھر جلد ہی حضور نے مراجعت اختیار فرمانی, اختیار فرمانی میں کہہ رہا ہوں اللہ کی آنے, اس لیے کہ یہ حدیث کے اندر موجود ہے, رسولوں کو یہ اختیار دیا جاتا ہے کہ ٹھیک ہے آپ کا وقت عند اللہ تو پورا ہو گیا ہے, آپ ابھی مزید رہنا چاہیں دنیا میں تو ٹھیک ہے, چوائس ہے. جس پر کہ حضور نے فرمایا اللہم فی الرفیق الاعلی عبدی, بس جلدی آپ رحلت فرما گئے, مراجعت فرما گئے. لہذا سب سے پہلی تو کاؤنٹر ریولیوشنری موومنٹ جو عرب سے اٹھی, اس لیے کہ ابھی تو عرب ہی میں تکمیل ہوئی تھی نا انقلاب کی, ابھی آگے تو مرحلہ جو ہے خلافت کا راستہ ہے. پہلے اس نے دو شکلیں اختیار کی, ایک نئے نبوت کے دعوے دار کھڑے ہوئے. دیکھیے توحید کو کسی نے نہیں چھیڑا, اس کی جڑ اتنی گہری ہو گئی تھی کہ یہ جو اریبین پیننسولا کی جو کاؤنٹر ریولیوشن موومنٹ تھی ان میں سے کسی نے توحید کو نہیں چھیڑا, آدھی سارت میں نقل لگائی. محمد بھی تو ہم جیسے انسان تھے, دو ہاتھ دو پاؤں دو آنکھیں, ہم بھی ہیں. ان میں سب سے بڑا مسلمہ کا اسلام جمامہ بہت بڑا اہم علاقہ ہے, بڑے جنگجو لوگ تھے ان کا سردار تھا. اور دوسری تحریک زکات کی, انکار, زکات دی گئی, شریعت میں نقل اور رسالت میں نقل, یہ دونوں تحریکیں ایسی تھیں کہ اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ اسلام تقریباً جزیرہ نما عرب میں بھی ختم ہو گیا, صرف حجاز تک, بڑے شہروں تک, مدینہ تک محدود ہو گیا پورا جزیرہ نما عرب. جو داخل ہوئے تھے اسلام میں فوج در فوج, وہ نکل بھی گئے فوج در فوج. اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا وهم يخرجون من دين الله أفواجا. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو کارنامہ حیات ہے, ویسے تو ان کی ذات والا صفات کو انسان بیان نہیں کر سکتا,
ان کا مقام و مرتبہ